Amin. Adib sahab, जानशीन हजरत कामिल रुकन मुस्लिम बसमल्ला बोर्ड कि आज हमारी ये रात को आपने आकर कितनी महफिलों को आप सजाते हैं, निगरानी करते हैं, एक अहले सुन्नत के लिए ढारस है और आप एक ऑक्सीजन देते हैं। इन अदरवाइज वी आर टेकिंग ऑक्सीजन इन लोगों को जो अहले सुन्नत की कोशिशें करते हैं अपनी सेहत का ख्याल किए बगैर, मसरूफियात को बालायता रखे बगैर हिम्मत अफजाई फरमाते हैं। तो मामूली बात नहीं, हम एक से दूसरे जैसा जाने के लिए सोचना पड़ता, ये जाके सो जाते हैं और ये कितने जल्सों की, और ये निगरानी क्या है और सजा है ये निगरानी बोले तो सबसे आखिर में होगा, हो सबसे तकदीर में होगा। तो खैर मैं बिलाद तशबीह उधर मुस्तंग अमीन अभाव हजरत से अपने खिताब की गुजारिश करता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم. کیا شان ہے احمدی کا، چمن میں ظہور ہے، کیا شان ہے احمدی کا، چمن میں ظہور ہے، ہر گل میں ہر شجر میں محمد کا نور ہے. محمد سے صفت پوچھو خدا کی، محمد سے صفت پوچھو خدا کی، خدا جانتا ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. آپ کونین کی ہیں جان رسول عربی، دو جہاں آپ پہ قربان رسول عربی، آپ بھولے نہ کبھی ہم جیسے گناہگاروں کو، آپ بھولے نہ کبھی ہم جیسے گناہگاروں کو، یاد ہیں آپ کے احسان رسول عربی. جب کبھی یاد کیا تم کو تڑپتے دل سے، جب کبھی یاد کیا تم کو تڑپتے دل سے، مشکلیں ہو گئی آسان رسول عربی. زندگی اس کی ہے، موت اس کی ہے، سب کچھ اس کا. زندگی اس کی ہے، موت اس کی ہے، سب کچھ اس کا، ہو گیا تم پہ جو قربان رسول عربی. آپ سے ربط محبت میں عجب لذت ہے، آپ سے ربط محبت میں عجب لذت ہے، تازہ ہو جاتا ہے ایمان رسول عربی. آپ کے پائے مبارک ہو، سر کامل ہو، آپ کے پائے مبارک ہو، سر کامل ہو، زندگی کا ہے یہ ارمان رسول عربی. آج کے جلسے کے
मौसिस वो निगरान कार मौलाना मोहतरम सैयद हुसैन शहीदुल्ला बशीर साहब हफीज़ुल्ला और दीगर उलमा व मशाइख और सामईन किराम, आप सभी जानते हैं कि शब मीलाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र मुबारक की महफ़िल में आप हम जमा हैं। यह जमा होना ज़िक्र रसूल में बैठना सुनना रहेगा नहीं जाएगा। ये सारी चीज़ें अजर सवाब से भरपूर हैं। जिस काम में रब तबारक व तआला और उसके फरिश्ते अदल से मसरूफ़ हैं, वही काम पुरानी आयात की रोशनी में हमको भी बतलाया गया। मशहूर आयत करीमा आप हम पढ़ा करते हैं, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم أهل العلم کی محفل ہے، اشارتاً चंद बातें आपके खिदमत में अर्ज करूंगा। फी ज़माना दुरूद की महफिलों को मैं ज़्यादा अपनी मुखातिबत में तवज्जो दिला रहा हूं मुसलमानों को। जब कभी भी मेरे आका का नाम लिया जाता है तो हमारे मुसलमान भाई जो जानते हैं वो छोटा सा दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेते हैं, और जो नहीं जानते हैं वो बहरे और गूंगे बने हुए बैठे हुए रहते। हालांकि रहमतुल्लिलआलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामे पाक आने के बाद अगर कोई दुरूद ना पढ़े तो मेरे आशा की वाईद भी है। नाक खाक आलूद हो उस शख्स की जिसके सामने मेरा नाम पाक लिया जाए और वह दुरूद ना पढ़े। हम अक्सर जुमों के मौक़ों पर खुतबे सानी में तीन मरतबा दुरूद पाक बतौर ख़ास पढ़ा जाता है सरकार पर और सरकार की आल पर, मगर बावाज़ बुलंद सुनने वाले दुरूद भी नहीं पढ़ते। ये हमारी बदबख्ती है।
जो सआदत मिल रही है उस सआदत को छोड़ रहे हैं, तर्क कर रहे हैं, जमाती लोगों के पीछे भागकर ये समझ रहे हैं कि ये पढ़ना हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। अलबस्तान में क्या दस्तूर था अय्याम जाहिलियत में और उसके बाद भी, दो अरब अगर आपस में लड़ लेते थे, झगड़ते थे, बात ख़त्म नहीं होती थी, तो तीसरा अरब आकर दोनों के दरमियान खड़े होकर बआवाज़ बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम पढ़ देता था और जो है झगड़ा ख़त्म हो जाता था। आप रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जहाँ आपकी रहमत का जिक्र आए वहाँ वहाँ रहमतें जारी हो जाती, फरिश्तों का नुज़ूल होता है। तो इसीलिए मैं इस महीने के आगाज से पहले ही जुमा के मौक़ों पर लोगों को, ख़वातीन को ये तवज्जो दिला रहा हूँ कि दुरूद पाक की के फ़ज़ाइल हज़ारों लाखों की तादाद में अपने अपने घरों में अपने अपने अहलो आयाल को लेकर दुरूद की महफिलें ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन और हज़रात पढ़ना चाहिए और हो रहा है जारी। ज़िक्र हबीब है, ज़िक्र हबीब की महफिल में आप तशरीफ़ फरमा हैं, जैसा कि मौलाना बशीर साहब ने फरमाया, आज सुबह से 10 बजे से यही महाफिल में मसरूफ़ हूँ। घर आया तो नमाज मगरिब के बाद कुछ लोगों की आमद का सिलसिला शुरू होगा। टेलीफोन पे वायदा कर चुका था कि मैं महफिल में आपके शिरकत करूँगा, लेकिन हो नहीं पाया, ताखीर हो गई। बहरहाल तयम्मुमन व तबर्रुकन कुछ बातें आपकी खिदमत में अर्ज करने के लिए बिठा दिया गया, इसीलिए मुख्तसरन आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ। सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मनाक़िब में जो किताब मौलिफ ने लिखी है, फिर किसकी निगरानी में? मौलाना बशीर साहब की निगरानी में। आज ज़रूरत इस बात की है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरापा को सलीस अंदाज से और आम फहम अंदाज से नौजवानों को पढ़ने के लिए अरबी में भी, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी ऐसी किताबें शाये होना ज़रूरी है। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो बहुत किताबें आपको मिलती हैं, मगर मीलाद की किताबों का फुकदान है। ये वक्त की ज़रूरत थी कि मेरे आका का सरापा, मेरे आका का हुस्न जमाल
میرے آقا کے اختیارات، میرے آقا کے کمالات، میرے آقا کو پروردگار عالم نے مختار کل بنایا ہے، ایسے خصائص اور ایسے کمالات کے لیے عام فہم انداز میں کتابوں کی ضرورت ہے، بالخصوص نوجوانوں کے لیے۔ بعض لوگوں کو سمجھانے کے واسطے نوجوانوں کو یہ بھی بولتا ہوں، میرے آقا کی سیرت صفات حسنہ ہے، میرے آقا کی سیرت صفات حسنہ ہیں جس کی تصدیق لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ سے ہوتی، مگر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ صفت پہلے ہے یا موصوف پہلے؟ اسی انداز سے نوجوانوں کو سمجھاتا ہوں میں، صفت پہلے ہے یا موصوف پہلے ہے؟ کہا جائے گا کہ موصوف پہلے ہے، صفت بعد میں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پہلے میرے آقا کی عظمت بیان ہو، میرے آقا کا سراپا بیان ہو، جانیسار صحابہ کرام کیا کیا کرتے تھے، یہی کیا کرتے تھے، یہی کیا کرتے تھے۔ باتیں بہت لمبی ہیں مگر اشارتاً آپ کی خدمت میں عرض کرو، ارے ان کی محنتیں رہیں جو ہمارے لیے ایک اثاثے کی صورت میں وہ چھوڑی ہوئی ہیں، اور پھر سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو احسن بتلایا، اچھا بتلایا، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ مقبول بھی ہوئی، نہ صرف مقبول ہوئیں بلکہ صحابی رسول کا مقام بھی اونچا ہو گیا، ممبر رسول مل گیا سنانے کے لیے، یہ اعزاز سرکار کی موجودگی میں، سبحان اللہ۔ اور وہ چند ایک کوئی ملا، سب کو نہیں ملا۔ تو عرض کر رہا ہوں کہ نثر میں ہو کہ نظم میں ہو، کتابوں کی ضرورت ہے۔ اب آپ بولیں گے یہ سائنس کے دور میں کتاباں پڑھنے کو موقع نہیں ملتا، بولے تو یہ چپ جھولا کی باتیں ہیں، علم والے تو نہیں بولتے، وہ اہل علم ہیں مگر اس کی حقیقت سے وہی لوگ واقف ہیں جو اس میدان کے کھلاڑی ہیں۔ بہرحال اس ادارے کی طرف سے جو میں برسا برس سے آتا رہتا ہوں، میلاد کے موقع پر کوئی نہ کوئی ایک ایسی چیز شروعات کی جاتی ہیں جو پائیدار رہتی۔ اب اس میں صرفہ بھی ہوتا، دامیں درہمیں سخنیں، وہ سب انتظامات ادھر سے ہی ہوتے۔ کیا بات ہے، ہم فقط سوچتے رہتے یہ کیسا ہوں گا، وہ کیسا ہوں گا۔ مسبب الاسباب اگر چاہے تو سب کچھ راستے کھل جاتے، والذین جاہدوا فینا
لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جو اللہ کے راستے میں کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستے کھول دے گا دیتا اور پھر وہ کھول دے گا کا بھی وعدہ ہے. بہرحال ذات محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری وابستگی کو مضبوط ہونا چاہیے. جان ایمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے. یہی پیام آپ کی خدمت میں پہنچانے کے لیے حاضر ہو گیا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ میرے آقا کا یہ پیام انسانیت کی بنیادوں پر آج انسانیت کے مقام کو ہمارے لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں تو غیر کیا سمجھے گا, کیا سمجھے گا. لیکن جتنے بھی اولیاء کرام صوفیاء کرام بزرگان دین گزرے انہوں نے یہی انسانیت کی بنیاد پر اسلام کی ترویج و اشاعت کی, انسانیت کی بنیاد پر, جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کروڑوں کی تعداد میں لوگ داخل اسلام ہوئے. اللہ تعالیٰ اسلام کو غلبہ عطا فرمایا, یہ ہماری تاریخ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب تبارک و تعالیٰ اس حبیب پاک کی محفل کے صدقے میں ہمارے گناہ کو معاف فرما دے, ہمارے جائے دلی تمناؤں کو پورا فرما دے, ہم کو کتاب و سنت پر اور اتباع نبوی پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. صرف حب نبوی حشر میں کام آئی جلیل, صرف حب نبوی حشر میں کام آئی جلیل, طاعتیں آئی نہ زہد آیا نہ تخوا آیا, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. معاف فرمائیے, آج ہی بابری مسجد کا فیصلہ آیا, اس سلسلے میں صبح سے میں بھی بہت ٹیلی فونوں پر مصروف رہا, لیکن اچانک آج جلسہ میلاد میں دارالسلام میں اتحاد کی اپیل کے لیے طلب کیا گیا ہے. اب وہاں بھی 10-15 منٹ مخاطب کرنا ہے, اس لیے میں آپ کے پاس ذرا مختصراً باتیں عرض کر دی ہیں, اور آپ کا جلسہ ختم ہونے کو تھے اور میں آپ کے درمیان مقل ہو گیا. برکت دینے کے لیے اللہ آپ کو سلام.